تیز گاڑیوں کے درمیان سڑک عبور کرنا انتہائی خطرناک ہے۔ یہ عمل معذوری یا موت کی دہلیز کو پار کرنے کے مترادف ہے۔ عوام کی سہولت کے لیے بنائے گئے زیبرا کراسنگ کے استعمال سے آپ اپنی اور دوسروں کی جانوں کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ احتیاط، سڑک عبور کرنے کے لیے ہمیشہ زیبرا کراسنگ کا استعمال کریں۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔